السلام على الحسين وعلى الله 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 الله. زندگی یہ نہیں اے کسی کے لیے, زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے, نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے. جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. عیش کر لو یہاں منکروں چار دن, عیش کر لو یہاں منکروں چار دن. مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے. واللہ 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 واللہ. چاندنی چار دن اے سبھی کے لیے, چاندنی چار دن اے سبھی کے لیے. ایسا دا چاند عبد نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. مسلک اعلی حضرت رسالامت رہے, مسلک اعلی حضرت رسالامت رہے, مسلک اعلی حضرت رسالامت رہے. ایک پہچان دین نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. مسلک رب قائم رہو, مسلک اعلی حضرت رب قائم رہو. زندگی دی گئی اے اسی کے لیے. واللہ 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 واللہ. صلح کل نبی کا نہیں سنیوں, صلح کل نبی کا نہیں سنیوں. سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. داغ عشق نبی لے چلو قبر میں, داغ عشق نبی لے چلو قبر میں. ہے چراغ لحد روشنی کے لیے. ویڈیو واللہ واللہ. جن کے دل میں ہے عشق نبی کی چمک, جن کے دل میں ہے عشق نبی کی چمک. وہ ترستے نہیں روشنی کے لیے. واللہ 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 واللہ. جن کے دل میں ہے جلوے تیرے عشق کے, جن کے دل میں ہے جلوے تیرے عشق کے. چشمے نور ہے روشنی کے لیے. واللہ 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 واللہ. اختر باللہ خود میں چل دیا, اختر باللہ خود میں چل دیا, اختر باللہ خود میں چل دیا. خود واہ ہر تاری کے لیے. واللہ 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 واللہ. یہ پیغام دے کے گئے تاج الشریعہ, زندگی کا فلسفہ بتایا,
یہ زندگی جو ہے وہ کس کی ہے، اسے آپ کو کس لیے بھیجا گیا؟ تو ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے بھیجا گیا، اور اس لیے بھیجا گیا کہ محمد رسول اللہ کی عظمت و کرامت کو جانیں۔ بے شک بے شک اعلیٰ حضرت اسی کو کہتے ہیں، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ سبحان اللہ، تاج شریعہ فرماتے ہیں، اختر قادری خلد میں چل دیا، اختر قادری خلد میں چل دیا، اختر قادری خلد میں چل دیا، دین سلامت رکھو گے اور جو وعدہ کیا ہے اس پر سختی سے قائم رہو گے۔ تو سن لو، آلہ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ مجھے ایک رجسٹر پیش کیا گیا، اور ایسا تا حد نگاہ ایک رجسٹر، اور میں نے خازن جہنم سے پوچھا کہ اس میں کیا میرے مصاحب، میرے صاحب اور میرے مرید ہیں؟ اس میں فرمایا گیا، اس نے عرض کیا کہ آپ کا کوئی مرید اور آپ کا کوئی صاحب مصاحب اس میں نہیں ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ یدی علی مریدی کا سمائے علی الارض، میرا ہاتھ میرے مرید پر ایسا ہے کہ جیسے آسمان زمین پر چھایا ہوا ہے۔ اور تاج شریعہ اسی کو فرما رہے ہیں، تم دین سلامت لے کے جاؤ گے تو پھر تم نے جو پتا اپنے گلے میں ڈالا ہے حضور غوث اعظم کا، تو تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اکیلا نہیں جاؤں گا بلکہ تمہیں بھی ساتھ میں لے کے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، مسلک اعلی حضرت زندہ باد، جانشین حضور تاج الشریعہ زندہ باد، شہزادے حضور